I'm
عرش والے بھی کرتے ہیں جس کا حیا عرش والے بھی کرتے ہیں جس کا حیا عرش والے بھی کرتے ہیں جس کا حیا ہے وہ عثمان دامان خیر بھرا خود علی نے بھی مانا اسے مقتدا خود علی نے بھی مانا اسے مقتدا سنی بولو اس میں ناراض ہونے کی کیا